बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो पाकिस्तान। आज पाकिस्तान में एक बरसी है जिसको जश्न का नाम दिया गया है। और किस चीज़ का जश्न है? जश्न के लिए 3 हवाले मैं आपको देता हूँ। एक है गोल्ड, एक है जुबली और एक है आइन। जुबली जुबिलेशन में से खुशी है, ये एक जश्न इसको कहा जा सकता है। आप एक ऐसे मुल्क का तसव्वुर कीजिए जिसके अंदर आइन 1 साल से मुअत्तल है, जिसमें अरशद शरीफ मारा गया, कुछ नहीं हुआ। जिसमें इमरान खान के ऊपर कातलाना हमला हुआ, एक कारकुन साथ मारा गया, कुछ नहीं हुआ। हाँ हो गया, मुझे याद आ गया, आई एम सॉरी, कल हुआ है अभी। जो बाकी बड़े मुकदमों के तफ्तीशी जिस तरह से सस्पिशियस मौत उनकी हुई है, इस मुल्क में आर्मी चीफ एक जो जंजुआ साहब थे, उनकी भी सस्पिशियस मौत हुई। अभी तक कोई दरियाफ्त नहीं कर सका कि क्या हुआ। और ये जो तफ्तीशी था जिसने वजीराबाद की तफ्तीश की थी, इनिशियल और रजिस्ट्रेशन ऑफ 154 कंप्लेंट विच इज़ कॉमनली नोन एज एन FIR, वो कल जाने फानी को कूच कर गए जी यहाँ से और चले गए जो ऐसी दुनिया में जहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और उनका मामला हो गया। फिर उसके साथ ही जिसमें लोग आटे की लाइनों में मर रहे हैं, जिसका रुपया उसका टेडी पैसा हो गया दुनिया की सारी करेंसी के मुकाबले में, जिसके अंदर किसी को कोई तहफ़्फ़ुज़ नहीं है, बोलने की इजाज़त नहीं है, जिसके अंदर 3100 कारकुन और सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर और ख़वातीन और हज़रात और बच्चे और बुज़ुर्ग, वो सारे के सारे मुकदमों की जद में हैं, इन दी लाइन ऑफ फायर है। और जो 3100 हैं ये जेल के अंदर बैठे हुए हैं। उसमें एक वो शख्स है जो ये कहता है कि मैं सुप्रीम कोर्ट को नहीं मानता। वो जश्न सिल्वर नहीं बल्कि गोल्डन जुबली और आइन गोल्डन इसलिए कि उनको गोल्डन चांस मिला हुआ है, और जुबली इसलिए कि उनके सारे पैसे बाहर हैं, यहाँ पाकिस्तान में उन्होंने सिर्फ फ्रॉड करना है। दूसरा शख्स वो जो मनी लॉन्ड्रिंग का सबसे बड़ा मुलजिम, वो। और वहाँ आज एक और मंजर जो देखने को मिला वो ये था कि पूरे जो एक आला हमारी जुडिशल साइड है, उसमें से सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की बजाय एक जज साहब को वहाँ पे इनवाइट किया गया। मुझे बहुत सवाल किया लोगों ने, मैं आपको पहले एक वजाहत कर देता हूँ अपने, बल्कि मुझे पार्लियामेंटेरियंस ने भी और अंदर से भी सवाल आए मुख्तलिफ जगह से, वो मैं आपके सामने वजाहत कर देता हूँ कि हाउस के अंदर जा सकता है कोई ना कोई शख्स जो बाहर वाला हो, वो अजनबी नहीं रहेगा। एक सूरत में कि एक मोशन के जरिए से हाउस के जो रूल्स ऑफ बिजनेस हैं वो सस्पेंड किए जाते हैं। रूल्स सस्पेंड करने के बाद मोशन के जरिए से हाउस को होल हाउस इज डिक्लेयर्ड एज कमेटी, और फिर किसी को भी वहाँ पे कमेटी में बाय इन्विटेशन लोगों को बुलाया जा सकता है। इससे पहले आपको याद होगा कि फ़ौज की हमने करवाई थी 2 दफ़ा, बल्कि फ़ौज की हमने करवाई ब्रीफिंग जो सिक्योरिटी के ऊपर थी, तो वो फ़ौज वाले अंदर आके बैठे थे। और उसके बाद आपने देखा कि इस हाउस को कई दफ़ा इस्तेमाल किया गया। इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस भुट्टो के दौर में भी किया गया, इमरान के दौर में भी किया गया। जो इसलिए मैंने आज ट्वीट किया, और ट्वीट में मैंने कहा है कि ये बरसी ज़्यादा लग रहा है और जश्न कम लग रहा है। जिस मुल्क में आइन है ही कोई नहीं, जिस मुल्क में आइनी हुकूक हैं ही कोई नहीं, जिस मुल्क में आइन की रिट कोई नहीं है, जिस मुल्क में आइनी अदालत को कोई नहीं मान रहा, उसमें जश्न मनाने वाले, ये जश्न ऐसा ही है जिस तरह कराची के बारे में मशहूर था कि जो लवाकिन थे वो अपने रिश्तेदारों को बताते थे कि जो रात को मारने के लिए आए थे, सुबह जनाजा उठाने के लिए वही आए थे। और बल्कि वो उन्होंने परचम रख के बंदे को कफन के अंदर डाला और फिर उस परचम समेत उसने उनको ज़मीन के अंदर जो वो गाड़ दिया गया। ये एक पहलू था जो आज की जो गोल्डन जुबली का जश्न है। हुआ क्या, 12 अप्रैल 1973 में जुल्फ़िकार अली भुट्टो उस वक्त वज़ीर आज़म थे, उस वक्त की असम्बली ने, कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली थी, उस असम्बली ने एक आइन मुरतब किया। आज उनकी पार्टी कहाँ खड़ी है, आज उनके घर वाले कहाँ पे खड़े हैं। और उस वक्त जो आइन तोड़ने वाला 1977 में आया था निज़ाम, उस निज़ाम के जो बाकियात के ज़रिए से जो पॉलिटिक्स में आए थे, और जिन्होंने बीबी के लिए जहाज़ों से तस्वीरें गिराई, किस तरह की थी आपको पता है, जिन्होंने अमेरिकन सुंडी का खिताब दिया, ऐसी गलीज़ ज़ुबान उनके जो कासनी रंग के या किसी और रंग के कपड़ों पे इस्तेमाल की, वो सारा इकट्ठा करें आप तो आपको पता लगेगा कि एक चीज़ ने उनको जस्ट सिंगल पॉइंट एजेंडा है जिसने सारे पाकिस्तान के अंदर लोगों को इकट्ठा किया है। वो ये है कि अगर इमरान आया तो आइन के नीचे उनको जाना पड़ेगा, अगर इमरान आया
تو ان کی جو ایمپائرز ہیں یہ ٹوٹیں گی، اور اگر عمران آیا تو ان کو ہر سوال کا سچ جواب دینا پڑے گا، جس طرح وہ خود دیتا ہے جب توشہ کی گھڑی کا اس نے حساب بتا کے کہا یہ میں نے اتنے میں خریدی تھی۔ تو جو ایک انٹرویو آپ نے پہلے میں نے ان کا کرٹسی بھی لگائی تھی، آج انٹرویو کا ایک پورشن جس میں نواز شریف کی انتہائی بہادر آدمی کی انتہائی ذہین بیٹی نے یہ کہا کہ ذرا یہ کیمرہ بند کر دو، یہ نہیں چلانا، اور وہ جو گاڑی اس کو گفٹ ملی تھی بیرون ملک سے جو اس نے بیچ دی، اپنے پیپرز میں ڈکلیئر کی، ٹیکس میں گاڑی کہا میری ہے، وہ کہتی ہے کہ مجھے نہیں پتہ لگ سکا کہ گاڑی کس کی ہے۔ تقریباً 2 کروڑ روپے کی آپ نے وہ گاڑی بیچی ان دا ایئر 2011-12۔ آپ پکچر اس کو ویڈیو تو نہیں کر رہے، بند کر دیں ذرا پلیز۔ دوسرا پہلو اس کا۔ تیسرا پہلو یہ ہے کہ پاکستان میں حالات کی رفتار بہت تیز ہو گئی ہے، اور مجھے نہیں لگ رہا کہ الیکشن کے سوا کوئی دوسرا راستہ رہ گیا، اور جو کرائن آ رہے ہیں، جس طرح کی لیجسلیشن لے کے یہ گورنمنٹ جا رہی ہے، اور باقی جو کچھ ہو رہا ہے اسلام آباد کے اندر، اس کے اسٹرینتھ کی بنیاد کے اوپر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، آن دی بیسس آف دیٹ اسٹرینتھ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو اس وقت پاکستان ہے وہ الیکشن کی طرف چلا گیا، اور کسی میں جرت نہیں ہے کہ وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کو یہ کہے گا کہ میں نے تمہارا آرڈر نہیں ماننا۔ سب سے پہلے NSC اس نے اس طرح سے کہنے سے انکار کیا ہے جو خبر ہے اس شہر کی۔ دوسرے نمبر پہ جو فائنانس والے ہیں وہ کہتے ہیں کہ قانونی کور دے لیں، کوئی دوسرا کام کر لیں، ہمیں آپ اندر نہ کروائیں، سوائے ایک کہ جو آج مفرور بیٹھا ہوا تھا، جہاں بڑی بڑی شخصیات بیٹھی ہوئی تھیں، آج وہ مفرور، جس مفرور کو فرار کرانے کے لیے جہاز استعمال ہوا، وہ رکھنے کے لیے سرکاری وسائل استعمال ہوئے، اور واپس لانے کے لیے ایک اور سرکاری جہاز استعمال ہوا تھا، وہ جو منی لانڈرنگ کا سکندر تھا وہ بھی وہاں بیٹھا ہوا تھا۔ تو یہ آج اتنے برے امیجز گئے ہیں، اتنے اگلی امیجز گئے ہیں کہ جو سالوں تک یہ اس پارلیمنٹ کا پیچھا کرتے رہیں گے اور اس گورنمنٹ کا پیچھا کرتے رہیں گے، جس طرح سے آج امیجز گئے۔ مثلا جو پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی بھی ہے اور پارلیمنٹری پارٹی بھی ہے، وہ آج بھی نیشنل اسمبلی میں وہ اکثریتی نمبرز، آج بھی 2 پروونشل اسمبلیز میں ان کی جہاں ہم نے گورنمنٹ توڑی ہے اس کے اکثریتی نمبرز، آج بھی 2 جو وفاقی یونٹ نہیں 3 وفاقی یونٹ اسلام آباد GB اور AJ کے ہے، اس کے اندر اس کے نمبرز کے اعتبار سے اور ووٹس کے اعتبار سے وہ اکثریتی پارٹی ہے، وہ وہاں تھی نہیں۔ اور یہ کیسا آئین ہے جو صرف ایک صبح بے نور ایسی، جس صبح بے نور میں سے منی لانڈرنگ نکلتی ہے، اور کچھ محلات ہیں جن کے بارے میں جالب نے کہا تھا کہ دیپ جس کا محلات ہی میں جلے، چند لوگوں کی خوشیوں کو لے کے چلے، وہ جو مصلحت کہ ہر سائے میں ہی پلے، ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا۔ یہ جس دستور کی آج عملی طور پہ حکومت برسی کروا رہی ہے، اس کو برسی کو ایک جشن کا نام دے کے لوگوں کو بیوقوف بنانے کی ناکام کوشش کی گئی۔ دوسرا پورشن میری جو گفتگو کا ہے وہ میں شارٹلی آپ کو بتاتا ہوں کہ آج ہم نے ثابت کر دیا عدالت میں جو علی امین گنڈا پور کے مقدمے میں کہ جو میجسٹریٹ تھا وہ جھوٹا تھا۔ آج ریکارڈ سے یہ بات سامنے، میں نے ریکارڈ بڑا اصرار کر کے جو پولیس سے لے کے میں نے کہا جج صاحب آپ خود اس کو ملاحظہ فرما لیں، اور جج صاحب نے وہ ملاحظہ فرمایا۔ اس میں 5 چیزیں علی امین گنڈا پور کے کیس میں جو سامنے آئی ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ سب سے پہلے تو یہ طے ہو گیا کہ میجسٹریٹ جھوٹا ہے، وہ مخبر میجسٹریٹ جو وہ اپنے دفتر میں 6 مہینے بیٹھا رہا، 6 مہینے بعد وہ اٹھا اور کہتا ہے کہ میں نے ایک سنا ہے سمر ٹیلی ویژن کا ایک کلپ میں نے سنا ہے۔ دوسرا یہ طے ہو گیا کہ سمر ٹیلی ویژن نے آفیشلی وہ کلپ پولیس کے حوالے نہیں کیا، اور سمر ٹیلی ویژن اگر اس کے پاس کوئی ایسی ٹیکنالوجی ہے جس کے ذریعے سے وہ وائس سیمپلنگ کر سکتا ہے تو اس کو بتانا چاہیے، سامنے آنا چاہیے۔ اگر سمر ٹیلی ویژن کا کوئی ایسا IT ایکسپرٹ ہے جس نے یہ طے کر لیا کہ یہ آواز 100% علی امین گنڈا پور کی، اور اس کے ساتھ اسد نامی اس کا ساتھی ہے، کیونکہ یہ ذمے لگا ہے پولیس کی طرف سے FIR کی شکل میں، اور یہ ہانٹ کرے گا اس ٹیلی ویژن کو بھی، اور اس کے جو لوگ ہیں جنہوں نے خبر نشر کی یا جو اس کو مینجمنٹ ہے اس کو بھی ہانٹ کرے گا۔ اس لیے ان کو اپنی پوزیشن عدالت کے سامنے واضح کرنی چاہیے، فوراً واضح کرنی چاہیے۔ تیسری جو امپورٹنٹ بات تھی وہ یہ تھی کہ اسی الزام کے اوپر جو FIA ہے DI خان میں، وہ ایک باقاعدہ اس نے پروب اور انویسٹیگیشن جاری کی ہوئی ہے جس میں جا کے علی امین گنڈا پور شامل ہو چکے ہیں۔ اور جو چوتھی بات تھی وہ یہ تھی کہ علی امین گنڈا پور پہ مقدمہ درج کرنے کے لیے جو مجاز اتھارٹی ہے اس کو استعمال نہیں کیا گیا۔ اور 5ویں بات یہ کہ آج ثابت ہو گیا عدالت کے اندر کہ اسلام آباد کی پولیس جھوٹی ہے، اور اس IG یا جس نے بھی نیچے سے ٹویٹ کرائی تھی جب میں نے رات کو اس دن کہا کہ مجاز عدالت سے
انہوں نے اجازت نہیں لی تو انہوں نے ٹویٹ کر کے کہا کہ جناب یہ تو آپ غلط پروپیگنڈا آپ نے کیا ہے. تو آج عدالت نے ان کو کہا کہ مجھ سے کب تم نے اجازت لی تھی, کہاں ہے میری دی ہوئی اجازت؟ تو ان کے منہ کے اوپر ایک ان کا بگ فیٹ وائٹ لائی آ کے لگا ہے. جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے, جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے. A lie cannot stand, and the test of scrutiny, which is judicial, lie certainly cannot stand. کل پھر بات کروں گا. تھینک یو ویری مچ. پاکستان پائندہ باد.